बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 15 सितंबर है साल 2021। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुकूमत के हक में बाजी को पलट दिया है। PMDA स्टैंडिंग कमेटी में मरियम औरंगजेब के खिलाफ बगावत हो गई है। फजल रहमान ने बिलावल को आड़े हाथों लिया है। इसी से हम आज की वीडियो का आगाज करेंगे। फजल रहमान पिछले 3 साल से इक़्तिदार में नहीं है और मैं अक्सर आपको बताता हूं कि उनकी मिसाल ऐसे ही है जैसे मछली पानी के बगैर नहीं रह सकती, वो भी इक़्तिदार के बगैर नहीं रह सकते। हमने देखा नवाज शरीफ पर, आसिफ जरदारी पर भी वो करप्शन के इल्जामात लगाते थे, उनको नाअहल और निकम्मा कहते थे, लेकिन फिर जब इक़्तिदार के अंदर वो उनको शरीक करते थे तो सब अच्छा हो जाता था। 10 साल तक वो मुसलसल कश्मीर कमेटी के चेयरमैन रहे, उनको बंगला मिला हुआ था, गैर मुल्की दौरे करते थे, तनख्वाहें मिलती थी, नौकर चाकर थे, सिक्योरिटी था, प्रोटोकॉल था। वो सारी सहूलियात इमरान खान की हुकूमत ने ले ली हैं और उन्हें कहा गया है कि बंगला भी खाली कीजिए, वो भी खाली हुआ और उनकी मजीद खिदमात की ज़रूरत भी नहीं है। और यही वजह है कि पहले दिन से वो इमरान खान के खिलाफ हमेशा हुकूमत जो है वो उलटने के लिए कोशाएं। इससे पहले उन्होंने एक धरना दिया, वो नाकाम हुए। फिर अब जिस तरीके से उन्होंने PDM का एक इत्तेहाद बनाया, उनके वो सरबराह बने, लेकिन फिर पीपल्स पार्टी और ANP जब निकल गए तो फिर उनके साथ उनकी एक जो क्लैश है वो मुसलसल चलता रहा। और अब बिलावल जिस तरीके से गेम कर रहे हैं और वो ये साबित करना चाहते हैं कि असल में अपोजिशन पीपल्स पार्टी है, लेकिन नून लीग ये कोशिश कर रही है कि हम चूंकि फजल रहमान को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो असल अपोजिशन हम हैं और दोनों ग्रुप आपस के अंदर लड़ रहे हैं। बेसिकली हुकूमत की ये एक बहुत बड़ी इस हवाले से कामयाबी है कि अपोजिशन आपस के अंदर लड़ रही है और मफादात के लिए एक दूसरे के खिलाफ दस्तों गिरेबां हैं। अब बिलावल मुसलसल कह रहे हैं कि अगर हमारी बात मानते तो अदम एतमाद करते और ये तहरीक कामयाब होती, पहले पंजाब के अंदर और फिर वफाक के अंदर हुकूमत बदल जाती। इस पर अब फजल रहमान ने आज काफी उनकी नकलें भी उतारी हैं और बड़ी जबरदस्त बातें की हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूं। वो कहते हैं कि जनाब हमें इस्तीफा ना देने का ताना देने वाले अदम एतमाद क्यों पेश नहीं करते। पीपल्स पार्टी की पंजाब में तब्दीली से मुताल्लिक खैश के सवाल पर फजल रहमान ने कहा अदम एतमाद अदम एतमाद अदम एतमाद, यानी वो नकल करते रहे बिलावल की। और वो कहते हैं कि इसकी गिरदान और तंज जो है वो करना मुनासिब नहीं है, लेकिन अदम एतमाद हमारी राय बड़ी अकल की राय तो फिर पेश करें ना, क्यों बैठे हैं आराम के साथ। उनका कहना था कि हमें तो ताना देते हैं, इस्तीफा पेश क्यों नहीं करते, तो ये अदम एतमाद क्यों पेश नहीं करते। तकड़े हो तो अदम एतमाद क्यों पेश नहीं कर रहे। उनका कहना था कि 6 मेंबरान पर अदम एतमाद की बात नहीं की जा सकती, इससे बड़ी क्या हमाकत होगी। अब उनका कहना यह है कि आपकी 6 सीटें हैं पंजाब के अंदर और आप अदम एतमाद कर रहे हैं। तो आज फजल रहमान ने काफी उनकी नकल भी उतारी और आड़े हाथों लिया है। बहरहाल जिस तरीके से अपोजिशन आपस के अंदर दस्तों गिरेबां, हुकूमत को चाहिए कि वो अपनी कमजोरियों को जो है वो वहां पर दुरुस्त करे और फायदा उठाए इससे कि उनके जो मुकाबले के अंदर एक कमजोर अपोजिशन है। महंगाई का बहुत बड़ा मामला है, गवर्नेंस जो है वो बहुत बड़ा इशू है। वजीर आजम तमाम तर कोशिश के बावजूद गवर्नेंस को बेहतर नहीं कर सके। यकीनी तौर पर वजीर आला पंजाब और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा पर इस हवाले से बड़ी आम जिम्मेदारी है। लेकिन एक और बड़ी आम खबर है और उसका ताल्लुक है मरियम औरंगजेब से। हमने देखा कि पिछले दिनों एक स्टैंडिंग कमेटी का इजलास हुआ जिसके अंदर जो मियां जावेद लतीफ हैं वो उसको हेड करते हैं और एक सब कमेटी बनाई गई जिसका हेड मरियम औरंगजेब को रखा गया और उनके साथ कमल शाहजेब और उनके साथ एक पीपल्स पार्टी की जो खातून रुकन है उनको रखा गया कि जिस तरीके से हुकूमत मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी का बिल ला रही है तो इस हवाले से वो पूरी अपनी तजावीज़ जो है इस फोरम पर दें। लेकिन अब मरियम औरंगजेब, आपको इल्म है कि वो अभी 2 दिन पहले एक इजलास में शरीक हुई, बल्कि धरने में शरीक हुई और उन्होंने कहा कि ये एक काला कानून है जो हुकूमत लाना चाहती है। तो अब ये मामला चूंकि एक प्लेटफार्म पर आपको जिम्मेदारी मिली हो तो इस तरह की राय का आप इजहार नहीं कर सकते। अब कौमी असम्बली की ज़ैली कमेटी बराए इत्तलात और नशरियात का इजलास में कमल शाहजेब ने मरियम औरंगजेब की सरबराही पर ज़ैली कमेटी पर एतराज़ उठाया। आज जब इजलास हुआ उसके अंदर मुख्तलिफ जो मीडिया से रिलेटेड लोग थे, जिम्मेदार लोग मौजूद थे। अभी वो कहते हैं कि PDM कानून बना ही नहीं तो ये काला कानून कैसे बन गया। इस हवाले से चेयरमैन कमेटी जावेद लतीफ को भी खत लिखा है। मेरी तजवीज़ है इस ज़ैली कमेटी को दोबारा तश्कील दिया जाए।
کیونکہ کمیٹی کی سربراہ مریم اورنگزیب نے متنازع بیان دے کر ذیلی کمیٹی کو مشکوک بنا دیا ہے۔ دوسری طرف قومی اسمبلی کے اجلاس میں آج اراکین قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں آج اراکین اور آل پاکستان نیوز پیپر سوسائٹی اور پاکستان براڈ کاسٹنگ اتھارٹی کے اراکین جو ہے وہ بھی شریک ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہاں پر جو موجود تنظیمیں ہیں وہ سمجھتی ہیں کہ آپ پہلے سے جو موجود قوانین ہیں وہاں پر تبدیلی کر سکتے ہیں، مزید بہتر کر سکتے ہیں، ورکرز جو ہے ان کو oblige کیا جا سکتا ہے، لیکن ان تمام قوانین کے ہوتے ہوئے ایک نیا قانون جو ہے وہ حکومت کو نہیں بنانا چاہیے۔ 28 مئی کو انہوں نے کہا کہ خط لکھا تھا کہ اتھارٹی کے قانون کا مسودہ دیں، لیکن حکومت کی جانب سے آج تک کوئی مسودہ نہیں دیا گیا۔ تو اس طرح کے انہوں نے سوالات اٹھائے، لیکن اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں کہ میڈیا مالکان نے بھی آج وفاقی وزیر اطلاعات اور وزیر مملکت فرح حبیب سے ملاقات کی ہے، فواد چودھری سے ملاقات کی ہے، اور اس کے اندر کافی جو معاملات ہیں وہ طے ہو گئے ہیں، اور اب جو تجاویز ہیں وہ سٹیک ہولڈر سے حکومت نے مانگ لیا ہے۔ بعض لوگ اس کو حکومت کی شکست بھی قرار دے رہے ہیں، لیکن لگتا ہے ایسے ہے کہ حکومت اب ان سے تجاویز ضرور لے گی، اور یا تو وہ جو مالکان ہیں میڈیا مالکان وہ اپنا سافٹ ویئر اپڈیٹ کریں گے، اور ملکی سلامتی کے خلاف جس طریقے سے وہ برسر پیکار ہے اس کے اندر انہوں نے کچھ نہ کچھ یقین دہانی کروانی ہے، یا پھر ان کے خلاف جو ہے تجاویز کے بعد حکومت کچھ رد و بدل کر کے جرمانوں کے اندر کمی کر کے یہ بل پیش کرے گی۔ تو اس حوالے سے بہرحال یہ ایک تازہ ترین ڈیولپمنٹ ہے۔ لیکن اب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں ایک بڑی خبر، اور وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک کیس ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے۔ ایک جو ساتھی ہیں انہوں نے اپیل کی ہوئی ہے، وہاں درخواست دی ہوئی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین ایک نیا فتنہ ہے، اور اتنے پہلے کلیش ہیں، اور اس کے درمیان جو ہے یہ دھاندلی ہوگی اور یہ درست نہیں ہوگا۔ تو وہ میں آپ کے سامنے ڈیٹیل رکھتا ہوں۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے، ایک شہری ہیں طارق اسد ایڈوکیٹ، یہ وکیل ہیں، انہوں نے درخواست دی ہے اور اس پر سماعت کی ہے۔ درخواست گزار سے چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا ووٹنگ مشین سے انتخابات کے لیے قانون سازی نہیں ہوگی؟ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ حکومت الیکشن کمیشن کو سیاسی بنانے اور الیکشن کمیشن پر حاوی ہونے کی کوشش کر رہی ہے۔ حکومت اور الیکشن کمیشن کے درمیان اگر یہی صورتحال ہے تو اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ یہ درخواست پاکستانی قوم کے بنیادی حقوق کا مسئلہ ہے۔ ملک میں سیاسی اور معاشی بحران پہلے ہی اتنا ہے کہ کسی نئے بحران کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ الیکشن کمیشن کے کیا اعتراضات ہیں ان کا ہمیں پتہ نہیں ہونا چاہیے، یعنی یہ ہمیں پتہ نہیں ہے، درخواست گزار نے کہا۔ اب چیف جسٹس اطہر من اللہ نے استفسار کیا کہ الیکشن کمیشن نے اعتراضات کہاں پر فائل کیے ہیں، جس پر درخواست گزار نے بتایا کہ قائمہ کمیٹی میں اعتراضات جمع کرائے گئے ہیں۔ عدالت نے کہنا ہے کہ آرڈر کر دیتے ہیں کہ آپ کو الیکشن کمیشن نے جو اعتراضات قائمہ کمیٹی میں اٹھائے ہیں تو آپ کو وہ دے دیتے ہیں۔ اس پر ای وی ایم کے ذریعے آئندہ انتخابات کرانے کے خلاف درخواست کا فیصلہ جو جاری کیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، پہلے فیصلہ محفوظ کیا دلائل سننے کے بعد، اور 3 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلے کے اندر عدالت نے آج ہی ایڈوکیٹ طارق اسد کے دلائل سننے کے بعد جو ہے وہ قرار دیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کہا گیا کہ انتخابات میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال کوئی خلائی یا اجنبی کام نہیں ہے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا نظام دنیا کے بہت سے ممالک میں رائج ہے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے استعمال پر پارلیمنٹ سے قانون سازی لازم ہے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے انتخابات کی تجویز ابھی ابتدائی مرحلے میں ہے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے انتخابات کے لیے پارلیمنٹ سے قانون سازی کی ضرورت ہے۔ درخواست گزار کے تحفظات قبل از وقت ہیں اور خدشات پر مبنی ہیں، تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ واضح کرتے ہیں کہ یہ جو اعتراضات ہیں اس پر تفصیلی رپورٹ سینٹ کی قائمہ کمیٹی میں جمع کرائیں، جس میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر انہوں نے اعتراضات کیے ہیں۔ تو یہ درخواست اڑا دی گئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ایک بڑا زبردست جو ریمارکس ہیں اس پوری کارروائی کے اندر، جو فیصلہ آیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اس کے مطابق اگر حکومت قانون سازی کر لیتی ہے کہ اگلا الیکشن الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے ہوگا، تو اس فیصلے سے حکومت کے جو موقف ہے اس کو تقویت ملی ہے، ان کو فائدہ ہوگا، چونکہ واضح طور پر فیصلے میں لکھ دیا گیا ہے کہ حکومت قانون سازی کر لے تو اس کو یہ اختیار ہے کہ وہ ای وی ایم کے ذریعے الیکشن کروائے۔ چونکہ اس وقت جو الیکشن کمیشن ہے اور اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کا ارادہ یہ ہے کہ اگر حکومت ای وی ایم کے ذریعے یا انٹرنیٹ ووٹنگ کے ذریعے جو ہے وہ اس طرح کا انتظام کرتی ہے، مشینوں کے ذریعے انتخابات ہوتے ہیں، تو پھر بھی ہم سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کریں گے، ہم ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کریں گے۔ تو ہائی کورٹ نے جس طرح کا فیصلہ دیا ہے یہ آنے والے وقت کے اندر حکومت کا موقف جو ہے اس کو مضبوط کرے گا،
اور ہائی کورٹ کے اندر اگر کوئی ریٹ آئے گی بھی تو خلاف یعنی قانون کے حوالے سے تو وہ اڑا دی جائے گی، اور یقینی طور پر یہ فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بھی عام کردار ادا کرے گا۔ تو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو آج کا فیصلہ ہے، اس کے اندر جو چند لائنیں ہیں، انہوں نے پوری حکومت کے حق کے اندر بازی کو پلٹ دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اپوزیشن جماعتوں کے احتجاج کے بعد حکومت اس موقع پر کھڑی رہتی ہے یا کہ کہیں پر جو ہے وہ دوبارہ پریشر آتا ہے اور پھر وہ تھوڑا سا اس کے اندر ترمیم کرتے ہیں۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔